بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله مجلس تحفظ ختم نبوت تلنگانہ اور آندھرا کی جانب سے گریٹر حیدرآباد کی سطح پر تحفظ ختم نبوت کانفرنس بتاریخ 21 اور 22 جنوری بروز ہفتہ بعد نماز عصر تا بروز اتوار بعد نماز عشاء مسجد عالمگیر عیدگاہ گٹالہ بیگم پیٹ منعقد ہونے جا رہا ہے. اس کانفرنس کے ذریعے سے انشاءاللہ امت مسلمہ کے اندر عقائد کے سلسلے میں شعور بیدار کرنے کی اور ارتدادی فتنوں سے باخبر کرنے کی اکابرین امت کوشش کریں گے اور امت مسلمہ کو اس سے باخبر کریں گے. میں اپنے تمام متعلقین دوست احباب اور عمومی طور پر تمام برادران اسلام سے اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ گریٹر حیدرآباد کی سطح پر ہونے والی اس تحفظ ختم نبوت کانفرنس میں آپ تمام حضرات پورے 24 گھنٹے کے لیے وقت فارغ کر کے تشریف لائیں. انشاءاللہ آپ کو ایک بہت بڑا عقائد کے سلسلے میں علم حاصل ہوگا اور ارتدادی فتنوں سے ہم اپنی اور اپنے دوست احباب کی اور امت مسلمہ کی حفاظت کرنے میں اہم رول ادا کرنے والے بنیں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب حضرات اپنا وقت فارغ کر کے ضرور تشریف لائیں گے. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.